हज़रात, ये प्रोग्राम जो है जमीयत उलमा हिंद की एक छोटी सी शाख, जमीयत उलमा हिंद पूरे हिंदुस्तान में एक एक कस्बे के अंदर, एक एक शहर में, एक एक गांव के अंदर मौजूद है। ये जमीयत उलमा हिंद लोगों के दरमियान में एक सेतु, एक पुल का काम करती है, पूरे हिंदुस्तान के लोगों को जोड़ती है। ये संस्था 1919 के अंदर अंग्रेजों के खिलाफ जब लड़ाई चल रही थी, आजादी थी, उस वक्त इसको बनाया गया था और बनाने वाले हमारे बुजुर्ग थे। और इस संस्था को बनाने में जो अल्लाह के फरमान हैं, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशादात हैं, उनकी रोशनी के अंदर बनाया गया, जिसका मतलब यह है कि तमाम इंसान एक माँ बाप के औलाद है। अल्लाह ने फरमाया अय्युन्नासु रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम, कि लोगों उस रब से डरो जिसने आप सबको एक इंसान से पैदा किया, उसी से जोड़ा बनाया और फिर तमाम इंसानों को फैला दिया। इसलिए जमीयत उलमा हिंद के मामले में कभी भी भेदभाव हिंदू मुस्लिम इस चीज को पसंद नहीं करती। यहाँ तक कि ऐसे मोमेंट जहाँ पर जोशीली बातें आती हैं, जमीयत उलमा इस बात को पसंद नहीं करती। जमीयत उलमा ये चाहती है कि शांति से काम हो। जब हमारे देश के बंटवारे का मामला आया, कुछ लोगों ने इस बात की कोशिश की कि देश को बांट दिया जाए, तो सबसे पहले उसका विरोध करने वाली हमारे मुल्क के अंदर ये जमीयत उलमा हिंद थी। और उसकी वजह से अपनी कौम का मुसलमानों की तरफ से जो सामने वाली पार्टी थी, बहुत मुखालिफत का सामना करना पड़ा। ऐसी मुखालिफत कि अगर लाहौर में, अमृतसर में और जितने भी रास्ते में रेलवे स्टेशन पड़ते थे, हज़रत हुसैन अहमद रहमतुल्लाह अलैह जब जाया करते थे तो पहले से बता दिया जाता था कि भाई इस ट्रेन से गुजर रहे हैं, ये ट्रेन फला फला स्टेशन के ऊपर रुकेगी, वहां पर आपको इनका इस्तकबाल करना है। तो लोग आकर खड़े हो जाते और यहाँ तक कि अपनी पैंट कपड़े उतार कर उनके खड़े होकर नंगे होकर दिखाते कि ये लो तुम्हारे लिए। लेकिन इन मुखालिफतों के बावजूद, इन सब के बावजूद कभी भी हमारे बुजुर्गों ने अपना स्टैंड नहीं बदला, कभी गलत चीज के सामने झुके नहीं। उन्होंने जिस बात को माना कि देश बनता है देश से या लोगों की उससे, मजहबों के आधार पर देश नहीं बनते। आज हम देखते हैं जिस अंदाज से बनाया गया, आज वहां पर लोग सुकून से नहीं है। हमारा इतना बड़ा मुल्क है, वहां पर मस्जिदों के अंदर बम फटते हैं, लोग मुसलमान एक दूसरे को निशाना बना रहे हैं, मजहब के नाम पर बना रहे हैं, अल्लाह के नाम पर बना रहे हैं। ये गलत है। इस्लाम इस चीज को पसंद नहीं करता, इस्लाम के बिल्कुल खिलाफ बात है। हमारे बुजुर्गों ने इस स्टैंड को लिया और उस पर कायम रहे। आज भी कभी भी ऐसा होता है कि हमारे उस स्टैंड की वजह से कभी कभी मुसलमानों को गुस्सा आता है, वो गालियां भी देते हैं, लेकिन हमारे बुजुर्ग कायम रहते हैं। और जब तक आजादी का मामला था, हमारे बुजुर्गों ने आजादी के लिए लड़ाई लड़ी, और जब आजादी से फारिग हो गए तो हमारे बुजुर्गों ने वापस मदरसों की, मस्जिदों को इख्तियार कर लिया, राजकरण के अंदर नहीं आया। ये छोड़ दिया कि हम जमात के तौर पर राजकरण नहीं करेंगे, जिसको जिस पार्टी के अंदर जाना है। शर्त यही है कि कौमवादी पार्टी नहीं होनी चाहिए, कौमवादी पार्टी, क्योंकि हमने जब मुसलमानों के कौमवाद को पसंद नहीं किया तो गैरों के कौमवाद को भी हम पसंद नहीं करते। इसलिए मुसलमान जितने भी रहे उस दौर से जो जमीयत से ताल्लुक रखते थे, वो तमाम उन संस्थानों से जिनका कौमवाद से ताल्लुक नहीं था, उन तमाम के अंदर जुड़े, पार्लियामेंट के अंदर पहुंचे, मिनिस्टर भी रहे और बड़े बड़े ओहदे और बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां उन्होंने अदा की है। अब आजादी के बाद मुसलमानों की जिम्मेदारी थी कि देश को बनाना, देश को एक दौर से गुजर के आया है, देश बंटा है, देश के जो साधन थे वो बढ़ गए हैं, जो पढ़े लिखे लोग थे वो बटे। तो ऐसी सूरत में जमीयत उलमा ने जिम्मेदारी ली कि हम इस बात की कोशिश करेंगे, और वही कोशिशों का हिस्सा चल रहा है कि जहां कहीं भी जमीयत के साथी होते हैं, वो इस बात की कोशिश करते हैं कि कौम में, हमारी बिरादरी में, हमारे मोहल्लों में, हमारे शहरों में, हमारी बस्तियों के अंदर बगैर किसी भेदभाव के जो समस्या है उसके लिए सबके लिए खड़े होना, सबकी मदद करना। और उसी का एक हिस्सा है कि हमारे नौजवान ये इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारी बच्चियां हैं उनको पगभर किया जाए, ताकि वो अपने घर में एक इज्जत के साथ, एक सम्मान के साथ अपनी जिंदगी गुजार सके।
اور یہی نہیں بلکہ ہمارے بچوں کا تو یہ بھی پروگرام ہے کہ آئندہ بھوشیہ کے اندر کچھ ایسے کورسز چلانا جیسے الیکٹرک کا ہے، وائرنگ، موٹر وائرنگ کا ہے، بک وائرنگ کا ہے، ایسے بہت سارے کورسز ہیں، کمپیوٹر کلاس یہ سب چلانا چاہتے ہیں، لیکن ابھی ہمارے پاس سادھن نہیں ہے۔ ابھی یہ لوگ اٹھے ہیں، ابھی بتایا جیسے کہ صرف 3-4 سال کا وقفہ ہوا ہے، اب لوگوں کو اس پر اعتماد بھی جلدی سے نہیں ہوتا۔ بھائی مولانا لوگ کیا کریں گے؟ آدمی یہ سوچتا ہے کہ یہ تو مسجد کا لوٹا ہے، لیکن یہ لوگ جس انداز سے گزر کے آتے ہیں وہاں پہ جب پڑھ لیتے تھے جب بھی آدھی روٹی کھائی گے، آج بھی آدھی روٹی کھانے والے کہ کسی کا مال نہیں کھائیں گے، کسی کا پیسہ نہیں ہڑپیں گے، اپنے فائدے کے لیے دوسرے کو نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ یہ لوگ بھوکا رہ کر آپ کی خدمت کریں گے، قوم کی خدمت کریں گے اور کسی بغیر بھید بھاؤ کے کریں گے۔ اس لیے میری آپ سے درخواست ہے تمام ساتھیوں سے ان کا سپورٹ کرو، اور پھر آپ دیکھو رزلٹ دیکھو، آپ نے سب کو آزمایا ہے، پوری دنیا کو آپ نے دیکھا ہے کہ لوگ کیا کرتے ہیں۔ اب ان بچوں نے آگے بڑھے ہیں، کوشش کر رہے ہیں بغیر سادھن کے۔ 3 مرتبہ یہ پروگرام کر چکے ہیں، آپ کے یہاں دوسری مرتبہ پروگرام ہے، ایک چھاروڈی کے اندر ہو چکا ہے، 20 تاریخ کو پھر مولانا یاسین صاحب کر رہے ہیں چھاروڈی کے اندر، اور انشاءاللہ آپ کا سپورٹ رہا، ساتھ رہا تو انشاءاللہ یہ آپ کے علاقوں کے اندر ایسے سینٹر بنائیں گے، قائم کریں گے کہ جہاں پر آپ کے بچوں کو جو بے روزگار ہے، روزگار نہیں ہے، ان کو کام سکھائیں گے، الیکٹرک کا ہو یا جو بھی ماحول میں چل رہا ہے وہ تمام کام سکھا کر ان کو پگبر کریں گے تاکہ ان کے کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے یا کام نہ آتا ہو تو چوری چکاری غلط لائنوں کے اوپر نہ جائیں۔ دوسری بات، ہمارے جو بستیاں ہیں اس کا ایک ماحول ہوتا ہے، ہمارے بستیوں میں سرپنچ ہوتے ہیں، مکھیا ہوتے ہیں، وہ ہمارے ذمہ دار ہوتے ہیں، گورنمنٹ کا ہماری بات وہ لوگ وہاں پر رکھتے ہیں۔ تو ہمیں اپنے دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہارا امیر اگر حبشی بھی ہو تو بھی تمہیں اس کا ساتھ دینا ہے، اس کے ساتھ میں کھڑے رہنا ہے۔ اگر ہمارا کوئی سرپنچ بنتا ہے تو ذمہ داری آتی ہے تو وہ ہماری آواز کو، ہماری سمسیاؤں کو گورنمنٹ میں اوپر پہنچائے گا، وہاں سے ہمارے لیے اسکیمیں لے کر آئے گا، تو ہمیں اس کو ساتھ دینا ہے اور اس کو ایسا ساتھ دینا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ کھڑا ہو جائے کہ آپ کی جو بات ہے میں آگے لے کے جاؤں گا، آپ کو جو چاہیے میں گورنمنٹ سے آپ کو لا کر دوں گا، آپ کو زمین چاہیے زمین دلاؤں گا، جو سادھن چاہیے سادھن دلاؤں گا، جو آپ کو ٹیچر چاہیے وہ میں آپ کو دلاؤں گا۔ ہمیں دونوں کو مل کر چلنا پڑے گا۔ ہم یہ سمجھے کہ بھئی اس کا کام ہے، آج تک یہی ہو رہا نا، آج تک یہی ہو رہا، ہم سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ کرے گی، گورنمنٹ کرتی ہے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ ہم جاگرک نہیں ہوتے تو بیچ میں سارا معاملہ ادھر سے ادھر ہو جاتا ہے۔ اگر ہم جاگرک ہیں اور ہم نے اپنے سرپنچوں کو اور جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کو پکڑے رکھا ہے تو جو وہاں سے چلے گا وہ ہمارے پاس آئے گا، ہمارے لوگوں تک پہنچے گا اور وہ فائدہ ملے گا۔ آج ساری دنیا کے اندر آپ دیکھتے ہو، دیکھو اگر صحیح طریقے سے جو اماؤنٹیں نکلتی ہیں نا گورنمنٹ کی طرف سے، اگر وہ یہاں زمین تک آ جائے نا تو ہمارے علاقے جنت بن جائے، اتنے خوبصورت شہر بنے، اتنے خوبصورت راستے بنے، اتنے مضبوط راستے بنے، کیونکہ گورنمنٹ جو بھی پاس کرتی ہے اسکیم، روڈ کا پاس کرتی ہے تو اس کے خود کے انجینئر ہوتے ہیں، پورا خرچہ ہوتا ہے، پورا اس کے اندر کام کرنے والوں کو نفع دیتے ہیں، لیکن پبلک کے ہمارے جاگرک نہ ہونے کی وجہ سے وہ پیسہ آدھا بھی یا پاؤ بھی اس زمین پر نہیں لگ پاتا، جس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ ایک بارش کے بعد وہ پھر کنڈر ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے ہم سب کو جاگرک رہنا ہے، ہمیں اپنے سرپنچ کو ذمہ دار جو ہے ان کو بتانا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، کہ ہم سب مل کر بنائیں گے، ہم سب مل کر بنائیں گے، گورنمنٹ نہیں، گورنمنٹ کے ساتھ ہم بھی کھڑے ہیں، گورنمنٹ بھی دے، ہم بھی اپنی جانیں لگائیں گے، محنت لگائیں گے اور انشاءاللہ اس کا رزلٹ دیکھیں گے کہ آپ کے علاقے مثالیں بنیں گے۔ جمیعت علماء نے کہا ہے، جمیعت علماء نے ایک اسکیم نکالی ہے کہ گاؤں گود میں لے لو، جو بھی علاقے، جیسے مودی صاحب نے ایک اسکیم نکالی تھی، ایم پی او کو بولا تھا کہ ہر ایم پی ایک گاؤں گود میں لے لے، رزلٹ کیا ہوا؟ لیا، خرچہ کرا، 1 سال کے بعد وہ جاگرو کے ڈبے ڈبے رہ گئے۔ یہ نہیں کرنا ہم کو، ہمیں گاؤں کو گود میں لینا ہے تو حقیقی اعتبار سے لینا ہے اور کام اتنے مضبوط کرنے ہیں کہ وہ کام 50 سال کے بعد بھی اپنی جگہ سے نہ آئے۔ روڈ بنے
तो ऐसे मजबूत बने کہ اس کو توڑنے کے لیے بیچ میں यूपی میں